امریکہ میں پاکستانی کمیونٹی کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ نیو یارک کی بروکلین سٹریٹ کے ایک حصے کو بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح سے منسوب کر دیا گیا ہے۔ سڑک کے ایک حصے کو بانی پاکستان کے نام سے منسوب کرنے کے لیے پاکستانی امریکن یوتھ آرگنائزیشن تنظیم کئی برسوں سے کوشاں تھی۔ بروکلین سٹریٹ میں قائد اعظم محمد علی جناح کے نام کی تختی لگانے کے لیے 26 دسمبر کو نیو یارک سٹی کاؤنسل میں قرارداد پیش کی گئی تھی۔ قرارداد نیو یارک سٹی کاؤنسل ممبر جیمن ولیمز نے پیش کی، جسے اکثریت رائے سے منظور کر لیا گیا تھا۔ کوئی آئلینڈ کے اس علاقے کولٹل پاکستان بھی کہا جاتا ہے۔